بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اله وصحبه. الحمد لله. حضرت العلامة مولانا سید ہاشمیہ اشرفی دام برکات العالیہ اور دیگر معزز حجاجہ کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مکہ پاک کی حاضری مبارک اور عنقریب مدینہ شریف کی حاضری پر بھی ایڈوانس مبارک اللہ تعالیٰ وہاں کی اور یہاں کی حاضری قبول مقبول فرمائے. بار بار ہم سب کو حاضری حرمین شریفین کا شرف عطا فرمائے. عقیدت محبت کے ساتھ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ اقدس میں ندائی انداز میں مل کر دعا پڑھی، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. ہزار بار بشویم دہن ز مشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی، میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے رحمت عالم. میں جی رہا زمانے میں آپ ہی کے لیے، تمہاری یاد کو کیسے نہ زندگی سمجھوں. آقا یہی تو ایک سہارا ہے زندگی کے لیے، تو ایک میں کیا کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم علیہ گیا. جہاں بیٹھے ہیں وہاں کی بات سے ابتدا کر رہا ہوں. آئیے مل کر کعبۃ اللہ کی عظمتوں کا، حرم پاک کی شان مل کر بیان کرتے ہیں. کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Kaabe ki ronak, Kaabe ka manzar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को, हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को, लाया कहाँ मुझको मेरा मुकद्दर, लाया कहाँ मुझको मेरा मुकद्दर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, काबे की रौनक, काबे का मंजर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर. पतरे को जैसे समंदर समेटे, मुझको मताफ अपने अंदर समेटे. पतरे को जैसे समंदर समेटे, मुझको मताब अपने अंदर समेटे. जैसे समेटे आगोश मादर, जैसे समेटे आगोश मादर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, काबे की रौनक, काबे का मंजर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर. भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफा ने. भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफा ने. ऐ हजरे अस्वद तेरा मुकद्दर, ऐ हजरे अस्वद तेरा मुकद्दर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, काबे की रौनक, काबे का मंजर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर. तेरे करम की क्या बात मौला, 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 मौला. तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला. ता उम्र कर दे आना मुकद्दर, ता उम्र कर दे आना मुकद्दर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, काबे की रौनक, काबे का मंजर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर. देखूं तो देखे जाऊं बराबर. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے کتنے دیپک جلے جل کے پھر بجھ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے ان سے ہی مانگے ہم گھر سکون چاہیے ان سے ہی مانگے ہم گھر سکون چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد قدموں پہ جبھی کو رہنے دو قدموں پہ جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں پہ جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ہے نام میں ان کے اتنا اثر ہے نام میں ان کے اتنا اثر جی اٹھتے ہیں مردے بھی سن کر ہے نام میں ان کے اتنا اثر جی اٹھتے ہیں مردے بھی سن کر وہ حال اگر خود ہی پوچھے وہ حال اگر خود ہی پوچھے تو بیمار کا عالم کیا ہو
ہوگا. اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ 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 تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا. میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا. اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد. لمحہ لمحہ ہے مجھ پہ نبی کی عطا سب پہ حضور کی عطا ہے. شاعر نے بڑے خوبصورت پہلو کی طرف اشارہ کیا کہا کہ لمحہ لمحہ ہے مجھ پہ نبی کی عطا دوست اور مولا سے مانگوں میں کیا. لمحہ لمحہ ہے مجھ پہ نبی کی عطا دوست اور مولا سے مانگوں میں کیا. کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. جو بھی زینت بنا ان کے دربار کی. شاعر دربار مصطفیٰ کا ذکر کر رہا ہے. جو بھی زینت بنا ان کے دربار کی اس پہ رحمت ہوئی میرے سرکار کی. جو بھی زینت بنا ان کے دربار کی اس پہ رحمت ہوئی میرے سرکار کی. کوئی صدیق فاروق عثمان ہوا کوئی صدیق فاروق عثمان ہوا اور کسی کو نبی نے علی کر دیا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. آج پہلی بار حضرت کے سامنے ان کی خدمت میں بیٹھ کر نعت شریف پڑھنے کا موقع ملا ہے اور ان کی کیا شان ہے عالم جانتا ہے. کوئی تعارف کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ اور برکت عطا فرمائے. دل کر رہا ہے کہ ان کے لیے شعر پڑھوں حضرت کے لیے. شاعر نے کہا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا. دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا. دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی. اللہم
صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی و صحبه و بارک و سلم اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ہمارے زاہد بھائی کے حکم پر یہ کلام سید اعلی حضرت کا جو تزمین کے ساتھ ہے, چند اشعار بڑے شوق سے جب بھی محفل میں حاضری ہوتی ہے فرمائش کر دیتے ہیں, چند اشعار تزمین کے ساتھ کلام الامام امام الکلام. تمہیں فرش سے عرش تک جانے والے, تمہیں فرش سے عرش تک جانے والے, تمہیں نعمتیں رب سے دلوانے والے, آقا تیرے آگے سب ہاتھ پھیلانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, آقا میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, ہے مکے کے جلوے بھی مانا کے اچھے, مگر میں مدینے کی عظمت کے صدقے, مکے کے جلوے بھی مانا کے اچھے, مگر میں مدینے کی عظمت کے صدقے, کیونکہ اسے تو ہے نسبت میرے مصطفیٰ سے, مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے, مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے, غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے, غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, ہے بے مثل تیرا کرم جانے عزت, ہے بے مثل تیرا کرم جانے عزت, غلاموں پہ ہر دم ہے تیری عنایت, وہ صحرا ہو دریا ہو گلشن کے پربت, برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت, برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت, بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے, بدوں پر بھی برسانے برسانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, میرا
میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے یہ نجدی منافق ہے گندا ہے واللہ غلاظت کا پل کے پلندا ہے واللہ آقا جو مردہ کہے تم کو وہ مردہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ بولو تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے عقیدے کی بات شاعر نے تضمین لکھی اور امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمٰن نے بڑے خوبصورت انداز میں اس عقیدے کی بات کو لکھا کہ غلام نبی خلد میں جا بسے گا کہہ دو انشاءاللہ غلام نبی خلد میں جا بسے گا اور جہنم میں آقا کا دشمن جلے گا اور جو سنی ہے وہ تو ہمیشہ کہے گا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا رہے گا ان کا چل چار گا پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے کبھی غوث و خواجہ کے ناروں سے الجھے تو کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے کبھی غوث و خواجہ کے ناروں سے الجھے تو کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے ارے یہ کھا کر نیازوں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے ہے منکر عجب کھانے غرانے والے ہیں منکر عجب کھانے غرانے والے تو رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ کہاں تم نے دیکھے ہیں چند رانے والے کہاں تم نے دیکھے ہیں چند رانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے سبحان اللہ
صلوا على الحبيب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم صلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اله وصحبه صلى الله عليك يا رسول الله وعلى اله تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے تو شاہد عالم کا گدا کہ نہیں ہے فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے کچھ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے کچھ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے سرکار کی نسبت کا صلہ ہے کہ نہیں ہے سرکار کی نسبت کا صلہ ہے کہ نہیں ہے تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے ہے آج بھی صدیق عمر زندہ جہاں میں ہے آج بھی صدیق عمر زندہ جہاں میں محبوب کے قدموں میں بقا ہے کہ نہیں ہے محبوب کے قدموں میں بقا ہے کہ نہیں ہے تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے اور یہ عقیدے کی بات کہ میں محروم رہی فاتحہ خوانی سے قبر بھی محروم رہی فاتحہ خوانی سے قبر بھی گستاخ محمد کو سزا ہے کہ نہیں ہے گستاخ محمد کو سزا ہے کہ نہیں ہے تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے اور یہاں ہر شخص نے مر کر قبر میں جانا ہے اور پھر قبر کا معاملہ اللہ اور رسول جانتا ہے اللہ تعالیٰ ہماری قبر کے معاملے کو آسان فرما دے حضور کے جلووں سے ہماری قبر کو منور فرما دے شاعر نے بڑی پیاری بات کہی کہ جب قبر میں جائیں گے تو نکیرین جب تشریف لائیں گے تو پوچھیں گے کیا پوچھیں گے پہنچا جو قبر میں تو نکیرین سے پوچھا پہنچا جو قبر میں تو نکیرین سے پوچھا پہنچا جو قبر میں تو نکیرین سے پوچھا اس دیس میں تیبا کی ہوا ہے کہ نہیں ہے اس دیس میں تیبا کی ہوا ہے کہ نہیں ہے تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے تو شاہ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ جو لوگ اپنے گھر میں محافل میلاد کا انعقاد نہیں کرتے مگر کسی اور انداز میں ان کے گھر میں بھی حضور کی محفل سجی ہوئی ہے کس طرح کہ قرآن میں جگہ جگہ حضور کا ذکر ہے قرآن میں جگہ جگہ رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کی تعریف کی ہے جس گھر میں محافل نہ ہو وہاں گھر میں قرآن کی تلاوت ہو تو ایک طریقے سے حضور کی محفل وہاں بھی سجی ہوئی ہے شاعر نے لکھا ہر گھر میں سجی رہتی ہے سرکار کی محفل ہر گھر میں سجی رہتی ہے سرکار کی محفل ہر گھر میں سجی رہتی ہے سرکار کی محفل قربان
قرآن بھی آقا کی ثنا ہے کہ نہیں ہے, قرآن بھی آقا کی ثنا ہے کہ نہیں ہے, تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے, فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے, جھکتا نہیں سر میرا خیزر شاہوں کے آگے. جو حضور کے غلام ہوتے ہیں نا وہ کسی شاہوں سے گھبراتے نہیں, شاہوں سے بادشاہوں سے ڈرتے نہیں. شاعر اپنی شان بیان کر رہا ہے, ایک عاشق کی شان بیان کر رہا ہے. جھکتا نہیں سر میرا خضر شاہوں کے آگے, جھکتا نہیں سر میرا خضر شاہوں کے آگے, آقا کے غلاموں میں انا ہے کہ نہیں ہے, آقا کے غلاموں میں انا ہے کہ نہیں ہے, تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے, فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے, تو شاہد عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے. آخر میں صرف تین شعر پنجابی کلام کے پیش کروں گا, پھر حضرت کی خدمت میں انشاءاللہ پیش کریں گے, حضرت میں ملفوظات ملفوظات سے ہمیں وصولی فرمائیں گے. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, لگیاں نے موجاں صدا لائی رکھی سونے آ, لگیاں نے موجاں صدا لائی رکھی سونے آ, چنگے آ کے مندے آنی بھائی رکھی سونے آ, لگیاں نے موجاں آقا دے غلاماں دا ادنا غلام لوکی کہندے خاص میں تے آمتوں بھی آقا دے غلام دا میں ادنا پردہ جے پایا تے پائی رکھی سونے آ, پردہ جے پایا تے پائی رکھی سونے آ, چنگے ہاں کے مندے ہاں نبھائی رکھی سونے آ, لگیاں نے موجاں حشر دہاڑے جدوں عملاں تولنا شرم دے مارے میں تے کچھ بھی نہیں بولنا, حشر دہاڑے جدوں عملاں تولنا شرم دے مارے میں تے کچھ بھی نہیں بولنا, دامن چ اپنے لکائی رکھی سونے آ, دامن چ اپنے لکائی رکھی سونے آ, چنگے ہاں کے مندے ہاں نبھائی رکھی سونے آ, لگیاں نے موجاں
اور نہ تیرا لکھے آقا آپ چڑھائی ہے نہ تیرا لکھے آقا شان میری پائی ہے تیرے ہتھ ڈور سائیاں آپ چڑھائی ہے چڑی ہوئی گڈی نو چڑھائی رکھی سونے چڑی ہوئی گڈی نو چڑھائی رکھی سونے چنگے آگے مندے نبھائی رکھی سونے لگیاں نے موجاں صدا لائی رکھی سونے لگیاں نے موجا سلامت بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله مصباح الملك صاحب جانتے ہیں کہ میرا گلا ہی نہیں ہے اگر ہے بھی تو اتنا گلا ہوا ہے کہ اس کو گلانے کی ضرورت نہیں نہ سر ہے نہ تال ہے اسی لیے میں محو تھا جب نعت سن رہا تھا کلام کلام کی نورانیت اور ادائیگی اور اس میں سر آواز صدا کی کشش لیکن بہرحال پھٹے باسی ہی کی طرح صحیح چند اشعار ملاحظہ فرما مدینے کو سب کچھ دیے جا رہا ہوں مدینے کو سب کچھ دیے جا رہا ہوں بہار مدینہ لیے جا رہا ہوں مدینے کو سب کچھ دیے جا رہا ہوں بہار مدینہ لیے جا میں اس میں کشی کے حوث پہ تصدق میں اس میں کشی کے حوث پہ تصدق پلاتے ہیں جتنا پیے جا پلاتے ہیں جتنا پیے جا مدینے کی باتیں مدینے
مدینے کے چرچے مدینے کی بات مدینے کے چرچے یہی کام ہر دم کیے جا یہی کام ہر دم کیے جا رہا ہر کافی لوگوں کی ہے کافی تعداد میں لوگ ہیں جن کی خواہش ہے آرزو ہے کہ وہ مدینے آئے تو نہ لوٹے اور لوٹے تو پھر آئے آمین لیکن مدینے سے نکلنے کی بات کی جا رہی ہے ملاحظہ فرمائے مدینہ چھوڑنے کی بات ہو رہی مدینے کا کچھ کام کرنا ہے سید مدینے کا کچھ کام کرنا ہے سید مدینے سے بس اس لیے جا رہا مدینے کا کچھ کام کرنا ہے سید بہت سے زمین کا کلام ہے مدینے کا کچھ کام کر سب تو مشکل ہے سب تو کرنے والے دوسرے ہیں مدینے کا کچھ کام کرنا ہے سید مدینے سے بس اس لیے جا رہا مدینے کو دیے جا رہا دو تین شعر میں اپنے پیش کر تجھے رب نے کیا بنایا تجھے رب نے کیا بنایا مکہ مدینہ والے تجھے رب نے کیا بنایا مکہ مدینہ والے تجھے رب نے کیا بنایا مکہ مدینہ والے یہ کوئی سمجھ نہ پایا مدینہ والے یہ کوئی سمجھ نہ پایا مکہ مدینہ والے سوا لاکھ انبیاء ہوں کہ ہزاروں حور و غلماں سوا لاکھ انبیاء ہوں کی ہزاروں حور و غلماں تیرا گیت سب نے گایا مکہ مدینے والے تیرا گیت سب نے گایا مکہ مدینے والے نہ کوئی سمجھ سکا ہے نہ کوئی سمجھ سکے گا نہ کوئی سمجھ سکا ہے نہ کوئی سمجھ سکے گا تجھے رب نے کب بنایا مکہ مدینہ والے تجھے رب نے کب بنایا مکہ مدینہ والے امام اہل سنت کے ایک مصرعے کو لے کر کے اس کو ہم نے اپنی اس کو پہلا مصرعہ میرا دوسرا ہوتا ہے لیکن کیسے اپنایا ہے کہا سب نے نفسی نفسی کہا سب نے نفسی نفسی تیرے لب پہ رب حبلی کہا سب نے نفسی نفسی تیرے لب پہ رب حبلی تیرے پائے کا نہ پایا مکہ مدینہ والے تیرے پائے کا نہ پایا مکہ مدینے والے خدا نما رسول نما میں ایک لفظ ہے رب نما دیکھیں کیسے نبھایا ہے تیری دید دید رب ہے تیری دید دید رب ہے تیرا درشن رب کا درشن ہے تیری دید دید رب ہے تیرے ہاتھ ہی میں سب ہے تیری دید دید رب ہے
تیرے ہاتھ ہی میں سب ہے, تجھے رب لما بنایا مکہ مدینے والے. یہ فاطمہ کا صدقہ, یہ فاطمہ کا صدقہ, میں تیرے نسب کا حصہ. یہ فاطمہ کا صدقہ, میں تیرے نسب کا حصہ, مجھے ہاشمی بنایا. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, اپنے نام سے فائدہ اٹھایا, زندہ آباد. اور وہ کافی جو نام بھی آتا ہے مکے میں, وہ بھی ہو گیا. یہ فاطمہ کا صدقہ, میں تیرے نسب کا حصہ, مجھے ہاشمی بنایا مکہ مدینہ والے. صلی اللہ علیہ وسلم والے بھی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ. حضرات گرامی, یہ جو محفل نعت منعقد کی گئی ہے اس میں تاریخ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, رسول پاک ساری زندگی اپنے رب کی تعریف کرتے رہے اور دنیا اسے حمد الہی کہتی رہی. لیکن اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کی تعریف کرتے یا ایھا النبی, یا ایھا الرسول, یا ایھا المدثر, یا ایھا المزمل, یاسین, طہٰ. اس کے علاوہ صفحے صفحے پر ہر ہر سورہ میں رسول پاک کا ذکر خدا نے کیا. ایسے بھی جب کافروں کو دعوت دی گئی تو حضور نے فرمایا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, تم لا الہ الا اللہ کہو. اور رب تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے محمد و رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار, محمد و رسول اللہ خدا نے کہا. تو رسول کا کہا ہوا ہے لا الہ الا اللہ, اور خدا فرما رہا ہے محمد و رسول اللہ. اللہ اور رسول کے اسی قول کو کلمہ طیبہ کہتے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد و رسول اللہ. تو لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کی حمد بیان کرنا, یہ میرے نبی کی سنت, سنت مصطفیٰ ہے. حمد الہی سنت مصطفیٰ ہے, اور نعت نبی سنت کبریا ہے. ہم اللہ کے بندے ہیں, اسی کی سنت پر عمل کرنے کے لیے اس مجلس کا انعقاد ہوا ہے, کیونکہ حساب کتاب اسی کو دینا ہے اور اس کی سنت پر عمل کرنا. اب آپ یہ دیکھیے, ہم کو یہ توفیق رفیق نصیب ہوئی کہ ہمیں حج کرنے کا موقع ملا. احرام تو ہم گھر ہی سے باہر نکلتے ہیں, تاکہ میقات سے پہلے احرام بندھا ہوا رہے, اور میقات میں جب ہم ہوں تو احرام کی حالت میں ہوں. لیکن حج شروع ہوتا ہے جب ہم مکے میں آ جاتے ہیں, اور یہ بھی شروع ہوتا ہے جب ہم حجی اسود کو چومتے ہیں. یہی وہ پتھر ہے جسے رسول پاک نے نہیں ہٹایا. جب تمام صحابہ کو لے کر کے رسول پاک آئے اور مکے کی رجم بدل گئی, سسٹم بدل گیا, لوگ بدل گئے اور اقتدار بدل گیا, تو رسول پاک نے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا جان دو, اور علی مرتضیٰ کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے گئے, بتوں کو توڑا. 360 کہا جاتا ہے, 360 اسٹیچوز سب باہر ہو گئے, لیکن اس میں حجر اسود کو رسول پاک نے نہیں ہٹایا, تاکہ لوگ سمجھائیں اسلام پتھروں کا دشمن نہیں ہے.
ان بتوں کو نکالا جائے گا, ان پتھروں کو نکالا جائے گا جو پوجے جاتے تھے, ان سے چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی جو چومے جاتے تھے. تو نگاہ مصطفیٰ ہی میں پوجنا اور ہے چومنا اور. اور اسی لیے اس نے کہا پہلے غیر اللہ کو چومو تاکہ اہل اللہ کی عظمت کا احساس ہو. آپ ذرا غور کریں حج کے ارکان پر, اس سے نہیں پتا چلا کہ جو پوجے جاتے تھے وہ نکال دیے گئے اور جو چوما جاتا تھا وہ آج تک قائم. یہی تو سنیوں کی پہچان ہے, یہ جس کو چومتا ہے اس کو پوچھتا نہیں اور جس کو پوچھتا ہے اس کو چومتا ہے. اب یہاں پہ ہم نے سنا صاحب چومنا شرک ہے, میں بڑا چکر میں پڑا, میں بہت کوشش کیا کہ کوئی چومنا ایسا نکل آوے جو شرک ہو. بہت مشکل سے مجھے ملا کہ چومنا حرام ہو سکتا شرک نہیں ہو سکتا. ایک بات تو یہ کہ ہم اللہ کو چوم ہی نہیں سکتے, اللہ کو کوئی چوم نہیں سکتا, تو جسے چوم لے گا وہ اللہ ہو نہیں سکتا. شرک کا سوال ہی ختم ہو گیا. ہم اللہ کو چوم نہیں سکتے تو جسے چوم لیں گے وہ اللہ ہو نہیں سکتا, تو اس چومنے نے تو ثابت کیا ہی اللہ نہیں ہے. ہاں چومنا تینوں ہے, چومنا جائز ہے, چومنا ثواب ہے, چومنا حرام ہے. آپ نے اپنے بچے کو چوما جائز ہے, بھائی نے بھائی کو چوما جائز ہے, بیٹے نے ماں کے قدم کو چوما تو ثواب ہے, اور پڑوسن کو چوما تو حرام ہے. شرک کہاں ہے اور کب ہے وہ میں ابھی تک تلاش میں نہیں مل رہا. تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ کسی کو چومنا حرام ہو, یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا کہ شرک ہو, کیونکہ خدا کو تو ہم چومتے ہی نہیں, تو شرک ہوگا کیسے؟ اب یہ تو بڑی بیوقوفی کی بات ہے کہ اللہ کے گھر میں جنتی حجر چوم رہے ہو اور باہر نکل کے جنتی بشر پر بحث کر رہے ہو. اب رہا یہ کہ رسول پاک نے پتھر کو چوما ہے آدمی کو نہیں چوما, یہ بھی ان کی نالائقی ہے. رسول پاک نے انسان کو بھی چوما ہے, بشر کو بھی چوما ہے, آدمی کو چوما ہے. تاریخ بھری پڑی ہوئی, کبھی امام حسن کی پیشانی چوما, کبھی حسین کا رخسار گلوے مبارک کو چوما, حسنین کریمین کو. اللہ کے گھر میں حجر اسود کو چوما, اپنے گھر میں حسن حسین کو چوما, اشارہ نہیں مل گیا. ایسا حجر ملے تو حجر چومو, ایسا بشر ملے تو بشر. اب اگر آپ حج کرتے ہو اور حج سے لیسن نہیں لیتے تو کیوں پہ پیسہ خرچ کیا, برباد کیا؟ اب یہ حج, اب تم صفا مروا پہ دوڑ رہے ہو, کون دوڑا؟ کبھی اللہ دوڑا نہیں, وہ دوڑنے سے پاک ہے. پھر صفا سے مروا جانا, صفا نبی ہے نہیں, رسول ہے نہیں, ولی ہے نہیں, کوئی نیک بندے کا نام صفا ہے مروا ہے نہیں, پہاڑی ہے, ماؤنٹین ہے. پھر ان صفا اور مروا من شاعر اللہ, صفا اور مروا اللہ کی نشانی ہے. اے بھائی اس دو پتھر میں کیا بات ہے کہ اللہ کی نشانی؟ بولے ایک اللہ والی کا قدم ہاجرہ کا قدم پڑ گیا. ہمیں ولیہ کے قدم کو چھو جانے والی پہاڑیاں اللہ کی نشانی ہو جائے, اور رسول اللہ کا قدم جہاں خلیل اللہ کا قدم جہاں ہو, ذبیح اللہ کا قدم جہاں. خدا جب ہیل دیتا ہے تو ہمیں چھین لیتا ہے. کسی مولوی میں طاقت ہے کہ تم وضو سے ہو, وضو سے ہو, کوئی کام نہیں کر رہے ہو, کوئی ایمرجنسی نہیں ہے, مغرب کے نام نہ پڑھو, قضا ہونے دو. کسی مفتی میں ہمت ہے کہ فتویٰ دے دے کہ ظہر کی نماز نہ پڑھو, وقت ہو گیا ہے, وضو سے ہو, ٹائم ہے, سب کچھ ہے, مگر نہ پڑھو. لیکن جب میرے رسول پاک نے ایک دن صحابہ سے کہا یہ عرفات کے میدان میں تمہیں مغرب نہیں پڑھنا ہے, چلو بغیر پڑھے ہوئے, ہو گئی قضا, پرواہ نہیں, ادا پڑھو. اب یہ رسول پاک کا تشریح اختیار سمجھ میں نہیں آ رہا. یہ منع عرفات مزدلفہ سب غیر اللہ. تو اگر پتھروں کا مقدر دیکھنا ہے تو حج کرنے چلے آؤ,
تعظیم ہو رہی ہے غیر اللہ کی، عبادت ہو رہی ہے اللہ کی. صفا غیر اللہ، مروہ غیر اللہ، مصاف غیر اللہ، حتیم غیر اللہ، حجر اسود غیر اللہ، مقام ابراہیم غیر اللہ، صفا مروہ غیر اللہ، تعظیم ہو رہی ہے غیر اللہ کی، عبادت ہو رہی ہے اللہ کی. کل پتہ چلا کہ اصل و اصول بنیاد زندگی کی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفاداری اور محبت پر ہے. اور محبت، ایک بات بتاؤ، دوا کب کھاتے ہیں؟ جب بیماری ہو. کبھی آپ نے دیکھا صحت مند آدمی بھی دوا کھائے؟ رسول پاک کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم اصل و اصول ہے، فاؤنڈیشن اسٹون ہے، بنیاد ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو رسول سے اتنی محبت تھی کہ تاریخ گواہ ہے، اگر آدھا مال مانگ لیا تو ایمانداری سے سب نے اپنے گھر کا آدھا لا کے رسول کے قدموں میں ڈال دیا، کسی نے سارا کا سارا لا کے قدموں میں ڈال دیا. آج وہ محبت نہیں ہے جو صحابہ کرام کو رسول پاک سے بے پناہ محبت تھی. ان کی بیویوں کو، صحابہ کی جو صحابیات ہیں، رسول سے اتنی محبت تھی کہ اگر شوہر جنگ میں جا رہا ہے، جہاد میں جا رہا ہے، تو بیوی وعدہ لے رہی ہے بھاگو گے نہیں، اور وعدہ کرو کہ پیٹھ پر زخم نہیں لوگے، وعدہ کرو کوئی کہہ رہا ہے جنت میں اکیلے نہیں جاؤ گے. جوان شوہر ہے، جوان بیوی ہے، اور راہ خدا میں جب شوہر جا رہا ہے تو بیویاں حوصلہ بڑھا رہی ہیں. آج ایک فیملی میں ایسی عورت لے آؤ جو اسلام کے تحفظ و بقا کے لیے اپنے شوہر سے کہے جاؤ لوٹ کے زندہ نہ آنا. سبحان اللہ، یہی کہیں گے کہ کیا تم ہی مرنے کے لیے اور دوسرے گھر والے نہیں ہیں، پڑوس والے ان کے بولو ہو جائیں، مردان خان سے کہو ہو جائیں، ہم ہی ہمارے بچے ہی جائیں گے. اب بیماری ہے، محبت رسول میں کمی ہے، عبادت الہی میں کمی. جب کمی آئی تو دوا لائی گئی. اب آپ کہہ رہے ہیں صحابہ کرام نے جو کیا وہی کرو، تو صحابہ کرام والی محبت بھی تو اپنے پاس لاؤ. صحابہ کرام کو درود پڑھنے کی کیا ضرورت تھی؟ ان کی نگاہوں میں تو ہر وقت رسول تھے. سبحان اللہ، صحابہ کرام کو کھڑے ہو کر سلام پیش کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ہر وقت پیغمبر کی محبت میں دیوانگی. سبحان اللہ، ان کا لو کلائمیکس پر تھا، ان کی وفاداری انتہائی بلندی پہ تھی، ان کو کوئی مرض نہیں تھا، اس لیے دوا کی ضرورت نہیں تھی. جیسے جیسے مرض ہمارے اندر آتا گیا، اولیاء کرام نے ہم کو وظیفوں کے طریقے سے اس مرض کی دوا بتائی کہ محبت رسول بڑھانا ہے تو نعت رسول گنگنایا کرو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور اسی محبت رسول کو بڑھانے کے لیے، اس کو انکریز کرنے کے لیے، اس کو انکرج کرنے کے لیے، اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے، اسے انتہا تک پہنچانے کے لیے ہم نعت رسول پڑھتے ہیں. سبحان اللہ. اور ابلیس کو دو بات ناپسند ہے، ایک تو یہ کہ کسی نبی کی تعظیم کی جائے، یہ تعظیم اس سے نہیں ہوئی تو وہ کسی کو کرنے نہیں دے گا. اور جب کوئی تمہیں تعظیم سے روکے تو جھگڑا مت کرو، سمجھ جاؤ ملاقات ہو گئی. اب ابلیس تو انکار کرنے والا، نبی کی تعظیم سے انکار کرنا آج کا نیا پرابلم نہیں ہے، یہ بہت پرانا پرابلم ہے. تو رب نے کہا جا، ہم تجھے چھوڑ دیتے ہیں، مہلت دیتے ہیں، جو بندے میرے ہیں وہ تیرے نہیں ہوں گے، جو تیرے ہیں وہ میرے نہیں، میرے بندوں کو تو نہیں لے پائے گا. تو یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ ہم کو محفل نعت کو منعقد کرنے کی وہ توفیق دیتا ہے، اور اس کے وسیلے سے ہم اپنی عشق رسول کو فزول تر کر پاتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ. سبحان اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الذي كان عليا في درجاتي خاتما في تغييراتي حسنا في صفاتي شهيدا في تجلياتي زين العابدين بعباداتي باقرا في علم الاولين والاخرين بمعلوماتي صادقا في اقوالي كاظما في جميع احوالي متمكنا في مقام الرضا جوادا كفه عند العطاء هاديا الى سبيل النجاه عسكريا مع الوداد مهديا الى طريق اليقين غوث العالمين معين المله والدين اشرف الاولين والاخرين صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحابه اجمعين. الفاتحه. منظوم نظروں نے عقیدت پیش کیا معقولات و مشروبات اپنی شان کلیمی کے مطابق مالک کو مولا اسے قبول فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک کو پہنچے تمام بیا کرام صحابہ صحابیہ ازواج مطہرات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی بات کو مقبول فرمائے. تمام اولیاء کرام حضور غوث اعظم اور قاضی جی علی بڑے عثمانی حضور والے معین الدین چشتی علی قطب الدین بختیاری کا قیبہ وفرید شکر نظام الدین بیت الملائی سراج الدین سراج اخی آئین ہند حضر شیخ اللہ اکبر پنڈی المقدوم سلطان سید شیخ جہانگیر سبرانی حضرت الرزاق نورلین شاہ صاحب شاہ حسین شاہ احمد شاہ فری شاہ شفیق شاہ شفر شاہ شاہ علی حسین سید احمد اشرف سید محمد مختار اشرف سید محمد محدث اعظم ہند سید فاطمہ سید مبشر النساء سلسلہ قادریہ چشتیہ سرور الدین نقشبندیہ کے تمام بزرگان دین کی سرواہ کے بعد اس کا ثواب پہنچے سلسلہ تیفوریہ فردوسیہ سلسلہ نظامیہ صابریہ اشرفیہ رضویہ
اور تمام سلاسل اولیاء کی برکتوں سے ثواب پہنچے۔ مالک و مولا تمہیں مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات کے بعد یہ بات کچھ کا ثواب پہنچے۔ آمین۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی محمد وعلی محمد وعلی محمد وبارک وسلم كما تحب وترضى ان تصلي علی۔ حسبنا اللہ حسبنا اللہ حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔